حضور کریم دی ذات با برکات فرمائے تھا فاطمہ اج کاپو بچن کے باہر ای نہ چھڑی دی کر جاتے ہن گولا یا رسول اللہ با تو جی پردے دار نیانی کیر باہر ونجے لہی اچ حضور کریم دی ذات پان نکتا ہن بولی دا بولی دا اکڑے وڑ دے ہٹھا ویا حسن کریم بئی با پان میں بھاو رہا کھیلن دے بنی کے نندرا چی ویا ون جی چھوا اس دے کرے آتے آتے سج ودھندو ویو مونجا پیارا دو جبل اس آئی آ بھئی ہن اس میں شہزادہ پیا ہن رب کریم دی ذات با برکا جبریل کے موکلیو آ او جبریل جلدی ونجو مجھے نبی پاک فرمایو اللہ حسن والحسن ریحانتا مجھو حسن اے مجھو حسین ما محمد جا جنتی گلہل او جبریل مصطفیٰ جے گلن کے اس اچی ویا ہکڑو پر حسین اے حسن جے ہیٹھا وچھائے لو پر متھا رکھی چھاوا میرے تے محمد جی دل خوش تھے اللہ یا رسول اللہ جو جبریل جے پر تے سمھے جبریل جی چھام میں اچے ان کے ایئر کنڈیشن پہنچدی آرام سا ستا پیا ہن نبی کریم جی ذات متھوں آیا ڈس تو سبحان اللہ بھائی شہزادہ ستا پیا ہن جبریل پانچا نورانی پر وچھایو بیٹھو پر جبریل تو پان کہ تو قبلہ ہے تو جا اوہ شہزادہ ہن جو جے پنگے کے مانو ڈیندو آیا ان دی اما جے وقت میں ان کے جھولیا میں سمارے جن روپیاں دیا جھولیا میں سمارے خدمت کم کار گھر جو کن دیا تا اما جے زبان تے مجا دابی کا لولی کا نہ ہوندیا فاطمہ الزہرا لولی کیڑی دیندی یاسین والقران الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم حسنین کریمین امر دے جھولی میں اما جے زبان تے قران جاریا جے جن روپیے تھی فاطمہ الزہرا تا مجا دا فاطمہ الزہرا جے جھولیا میں بئی شہزادہ ستا پیان لولی کیڑی يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا جن کے ستی قرآن دی پیا جن کے ستی لا الہ الا اللہ جے لولی دی پیا ارے وہ حسن حسین نتی دادا بیو کیر دی اوے کربلا نمن ہائی دادا بیو چھا کندا مجا پیارا دو تو نانے رسول اللہ جے دین کے ٹیک نڑی دادا بیو چھا دی دا اسا جے مرشد کریم اہل سنت جے امام حضرت خواجہ اجمیری سبھی جو رحمت اللہ علیہ فرماوا شاہست حسین بادشاہست حسین تو کی خبر لائے مکھا پچھ اہل سنت دے پیشوا کا پچھ شاہست حسین بادشاہست حسین دیناست حسین و دین پناست حسین حضرت حسین بادشاہ ہوا رگو بادشاہ کونے بادشاہن جو بھی بادشاہ دیناست حسین حسین دین و دین حسین چاہے اب آپ دین سے محبت کبھی یا نہ صحیح اسا سنی چوندا ہوں چاہے حسین سے محبت کئی تے دین سے محبت دین است حسین دین پناہ است حسین حسین رگو دین کو ہے پر دین کے پناہ جڑ وارو سبحان اللہ اگتے تو عجیب گل کرے سردار نداد دست دردست یزید کیونکہ سر نہیں پر یزید جے ہتھ میں ہتھ نہ رہی بیعت نہ کئی چھا نہ کئی ابا ڈاڈ گلا چھا نہ کئی اسا جو محترم دوست سائیں مولانا حاجی محمد ادریس الا سی وڈی حیاتی دیس ڈاڈی سولی منا بدھائیندو ا تے بیعت چھا کے چے بوا بیعت چے بوا ہے وہ تجڑ کے سمجھو تھالا ہے نا ڈاڈ گلا ایو بیعت چھا کے چے بوا ادا ماں ہن کے تو ووٹ جا تے تو توں بھلی دے پر ماں ہن کے تو جا شرابیا زنیا بچھڑوا بدکارا بے نمازیا پر مجھو ووٹ ہن کے آچو تو مجھے پارٹی جو توہاں جو نیکوا نمازیا شریفا بھلوا پر اسا جے ٹکٹ تے کو لایوا ماں ووٹ کو رڈی دو ساس حضرت حسین علی مقام فرمائے تا سرداد نداد دست در دست یزید یزید کے ووٹ کو نہ تھو جے ہتھ کو نہ تھو رکھے کہ تو سر رڈی دو ساس پر ووٹ کو نہ دین دو ساس تو ووٹ کے معمولی سمجھوا اللہ جی بوری تے ہزار روپے تے پجے روپے تے نوکری تے اسکول تے روڈ رستے تے یہ ووٹ نہیں سوچے سوچے کون تو محمد کریم جو عاشق ہے اللہ کو لکھو پر شاہ صاحب رحمت اللہ نے فرمایا تھا اج میری سائی فرمایا تھا سر داد سر نہیں ماں تو چوا اج میری ہاؤ سر نہیں رگو سر کو نہیں سر نہیں اصغر نہیں اکبر نہیں عباس علمدار نہیں
دعا کرو خدا کرے پان ہتا خالی نہ ونجو کچھ نہ کچھ حاصل کرے پان جو پانجو رحم سا بھرے پو واپس آ جا ونجو